الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم حبیب ملت علی جناب الحاج اکبر الدین اویسی صاحب قائد مقننہ پوری مجلس اتحاد المسلمین جناب ماجد حسین صاحب سابق میئر عظیم تر مجلس بلدیہ حیدرآباد جناب اطہر فاروقی صاحب افضل صاحب سجاد فرحان سجاد صاحب جناب منا سری سلم صاحب نوین یادو صاحب بھانو مکی صاحب نرسنگ راؤ صاحب حاضرین جلسہ حالات حاضرہ کا جلسہ ہے حبیب ملت کو آپ تفصیلی طور پر سننا ہے میں صرف ایک ہی بات عرض کر کے جاتا ہوں کہ ابھی نقیب ملت بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب نے حال ہی میں ماجد حسین صاحب اور مجھے اتر پردیش کو بھیجا تھا جہاں ایک جلسے کو ہم تک مخاطب کر کے آئے وہاں کے لوگ حیرت سے ہم کو دیکھ رہے تھے ہر جگہ گھور گھور کر ہر آدمی دیکھتا ہم نے کہا کہ بھائی ہم آپ کی طرح دو ہاتھ والے انسان ہیں دو پیر والے انسان ہیں ہمارے منہ میں زبان ہے آنکھوں سے دیکھتے کانوں سے سنتے لیکن اسے یار حیدرآباد کے لوگوں کی بات کچھ الگ ہی تھی کیا بات نظر آ رہی ہے تو ہم نے ٹی وی پہ دیکھا اکبر صاحب کی تقریر کو ہم نے ٹی وی پہ اسد صاحب کی تقریر کو دیکھا ارے یار ایسی سب بات کرتے ہیں کہ ہندوستان میں کوئی ایسی بات کرنے والا ہم کو نہیں دکھتا یہاں کا ماحول اور یہاں کی تربیت کچھ ایسی ہی ہے ہم ابتدا سے بات کرتے ہیں ہمارے بات کرنے کا انداز الگ ہے اور پھر نبی ملت حبیب ملت کی بات کیا کہنے تو انہوں نے کہا کہ جس وقت اسد الدین اویسی صاحب کا ٹی وی پہ آج تک پہ پروگرام آ رہا تھا آپ کی عدالت کا تو ہم نے اسکرین لگا کر اپنی بستیوں میں ایک ایک ہزار کے مجمعے کو جمع کر کے بتایا ان کے ٹی انٹرویو کو جب اسد الدین اویسی صاحب کی سیڑھی تقریر کی ہم نے سنی تو ہم تقریر کے سیڑھی سنانے کے لیے پانچ پانچ ہزار کے لوگوں کو جمع کر کے اسکرین پہ سیڑھی ڈال دیے کہ آپ لوگوں کے قائدین کی جو تقاریر ہے وہ بڑے بے باک تقریر ہوتے ہیں کسی سے ڈرتے نہیں میں نے کہا ہماری جماعت ہندوستان میں ایک پہلی جماعت ہے جو صرف اللہ سے ڈرتی حکومت سے نہیں ڈرتی یہ جماعت کی خاص عادت ہے کہ مسلمانوں کے لیے ہمیشہ کام کری جس کا اللہ ایک جس کا نبی ایک جس کا کعبہ ایک جس کا قرآن ایک اس کی جماعت ایک اس کا قائد ایک اور یہی جماعت آگے ترقی کرتی ہے اور پھر مہاراج گنج میں ایک نوجوان کہنے لگا کہ جب حکومت اسد الدین اویسی صاحب کی اکبر الدین اویسی صاحب کی تقریر ایوانوں میں ہوتی ہے سناٹا کھا جاتا ہے تو ہم نے کہا کہ یہ زبان والے قائد ہیں زبان رکھتے ہیں بے باکی کی اور بے ساختہ ہو کر نوجوانوں نے کہا یقیناً حیدرآباد میں مجلس اتحاد المسلمین مردوں کی جماعت کا نام ہے اور کسی سے ڈرنے والی جماعت نہیں ہے بہرحال مجلس اتحاد المسلمین پورے ملک میں مقبول ہوتی جا رہی ہے ہر طرف سے لوگوں کی دعوت آ رہی ہے وہ نتیجہ یہ ہے کہ آپ کے اتحاد کی وجہ سے مجلس اتحاد المسلمین کے ایوان اسمبلی پارلیمنٹ کی کاروائیاں جو ٹی وی کے ذریعے لوگ دیکھ رہے ہیں متاثر ہو رہے ہیں اور مجلس کو قائم کرنے کے لیے دعوت دیتے جا رہے ہیں میں صرف ایک ہی بات آج کے ختم کروں گا حالیہ اسمبلی اجلاس میں کئی مسائل مجلس اتحاد المسلمین نے حل کروائے قائد مقننہ اکبر الدین اویسی صاحب بہت سارے مسائل حل کروائے کوئی جماعت تھی اور سیشن سے اتنا فائدہ نہیں اٹھائی جو مجلس اتحاد المسلمین نے اٹھایا ایک مسئلہ زبان کا تھا کہ تیلگو زبان میں امتحان دینے کے جو پاسنگ مارکس 35% رکھے تھے ایوان اسمبلی میں چیف منسٹر سے اکبر الدین اویسی صاحب نے مطالبہ کیا کہ آپ ایک دم 35 اور 30 کی تعداد رکھے ہیں آپ اس کو 20 کر دیجئے ہمارے بچے سیکھیں گے اردو ہماری تیلگو سیکھیں گے اور ایک دم اتنے زیادہ نمبر آٹھ ہو تو بڑی مشکل ہو جائے گی ہاؤس کے اندر چیف منسٹر صاحب نے اکبر صاحب کی بات کو مانتے ہوئے اعلان کیا کہ پاسنگ مارکس 20 رہیں گے 20 رہیں گے اور یہ کارنامہ مجلس اتحاد المسلمین کا ہے اچانک اتنی بڑی تعداد اتنے بڑے نمبر کی جو تعین کیا گیا تھا وہ ہمارے طلبہ کے لیے مشکلات کا باعث تھا پوری اسمبلی کے کارروائی میں سب سے زیادہ مسائل کو حل کروانے والی اگر کوئی جماعت ہے وہ مجلس اتحاد المسلمین ہے مجلس اپنے کام کے ذریعے پہچانی جاتی ہے ہم روایت کے انداز سے تبلیغہ کرنے کے عادی نہیں ہیں ہمارے کارپوریٹر ایریوں میں کام کرتے ہمارے ایم ایل اے ایریوں میں عوام کے ساتھ رہتے ہمارے رکن پارلیمنٹ
جنوبی ہند کے رکن پارلیمنٹ ثابت ہو چکے، کیونکہ آندھرا پردیش، کرناٹک، مہاراشٹر اور مدراس، تمل ناڈو میں کوئی مسلم اور مسلمان ایم پی نہیں ہے، ان سب کی نمائندگی ندی ملت اسدالدین اویسی صاحب کرتے ہیں۔ ساتھ ساتھ یہ ایریے میں بھانومتی صاحب بہت سارے کام کرائے، جانو میاں صاحب ادھر کے ایریے میں کرائے، یہ کاموں کا سلسلہ ہمارے جاری ہے، ہم پر ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج نہیں تو کل جو بھی اس کے حلقے پر مجلس اتحاد المسلمین کا قبضہ ہوگا، اور یہاں مزید کام کر کے ہم کو بتائیں گے کہ ہم کو اعتماد آپ کا حاصل کریں گے اور یہاں پر کامیابی حاصل کریں گے۔ آپ سے ایک ہی شکایت ہے، مجلس اتحاد المسلمین کو مستحکم کیجیے، تمام مسلمانوں کے ساتھ دلت بھائیوں کا، ایس سی ایس ٹی بی سی لوگوں کے مسائل کو حل کرنے والی باہر جماعت ہے، ہمارے پاس سب اتحاد جیسی سے آگے بڑھتے ہوئے کام کریں گے، اپنے حلقے کو ڈیولپ کریں گے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے سب اپنے اندر اتحاد کو رکھتے ہوئے اپنی جماعت کو مضبوط کیجیے، مستحکم کیجیے، اور نبی ملت کے ہاتھ کو مضبوط کیجیے، اور نبی ملت کی سرپرستی میں اپنے کارنامہ کو آگے بڑھائیے۔ واخر دعوانا الحمدللہ۔